اللهم صل على محمد وآل محمد. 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 یہ پروگرام انشاءاللہ نعت سے شروع ہوگا اور اس کے لیے ایک عظیم الشان شخصیت یہاں ہمارے درمیان ہیں، جناب سلیم امروہوی صاحب کی شکل میں۔ میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ نعت پاک کے لیے تشریف لائیں۔ اس سے پہلے میں ان کے استقبال میں چند اشعار پیش کر رہا ہوں کہ الجھا ہے مسئلہ کوئی جب بھی شریعتن، الجھا ہے مسئلہ کوئی جب بھی شریعتن، مشکل کشا کو سب نے پکارا ضرورتن۔ کہ الجھا ہے مسئلہ کوئی جب بھی شریعتن، اور مشکل کشا کو سب نے پکارا شریعتن، اور ان کا اور ہونے تو دو اشارے ابروئے مرتضیٰ، کہ ہونے تو دو اشارے ابروئے مرتضیٰ، ارے سورج کو بھی پلٹنا پڑے گا عبادتن، سورج کو بھی پلٹنا پڑے گا عبادتن۔ اور اب تو علی کو نفس خدا مان لیجئے، نماز جنازہ شرارتن۔ آئیے حضرات، انہی اشعار کے سائے میں میں استقبال کر رہا ہوں جناب سلیم امروہوی صاحب کا، آپ درود سے ان کا استقبال کیجیے۔ نعت پاک کے چند اشعار کا حکم ہوا ہے، پیش کر رہا ہوں۔
इस दुनिया में
تصویر بنائی ہے. یہ تھے محترم سلیم امروہوی صاحب جو بارگاہ رسالت و امامت میں منظوم نظران عقیدت پیش کر رہے تھے. اور حضرات انہی کی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے اور ان کی تائید کرتے ہوئے میں اتنا ضرور کہوں گا کہ یہ دنیا جس کی محبت میں اور جس کے طفیل میں خلق ہوئی اس دنیا نے انہی کو نہ پہچانا. اور پہچانتے بھی کیسے؟ محمد و آل محمد کو سمجھدار سنجیدہ اور پڑھے لکھے لوگ ہی سمجھ سکتے ہیں، جاہل لوگوں کے سمجھ میں نہیں آئیں گے. اتنے احسانات اس گھرانے کے اسلام کے اوپر ہوئے مگر افسوس کہ انہی کو لوگ نہ سمجھ پائے کہ انسان ہے انسان شرافت کی بدولت، انسان ہے انسان شرافت کی بدولت، اور زندہ ہے شرافت بھی شریعت کی بدولت. انسان ہے انسان شرافت کی بدولت، اور زندہ ہے شرافت بھی شریعت کی بدولت، اور قائم ہے شریعت بھی رسالت کی بدولت. قائم ہے شریعت بھی رسالت کی بدولت، اور پھیلی ہے رسالت تیری دولت کی بدولت. پھیلی ہے رسالت تیری دولت کی بدولت، اور کس درجہ اٹل رشتہ ایمان ہے تیرا، اور توحید پہ کتنا بڑا احسان ہے تیرا، توحید پہ کتنا بڑا احسان ہے تیرا. پابندی وقت ہمارے لیے ضروری ہونی چاہیے. ایک درود پڑھتے محمد والے محمد. منتظمین کی طرف سے ہم بہت شکر گزار ہیں جناب علی جناب مولانا علی عباس خان صاحب کا کہ وہ بھی تشریف لے آئے ہیں، مسئلہ پر تشریف رکھتے ہیں. عرض کیا ہے کہ سمندروں میں موافق ہوا چلاتا ہے، سمندروں میں موافق ہوا چلاتا ہے، جہاز خود نہیں چلتے خدا چلاتا ہے. ساری تعریفیں اگر 100 ہیں خدا کے واسطے، ساری تعریفیں اگر 100 ہیں خدا کے واسطے، ایک کم 100 ہیں محمد مصطفیٰ کے واسطے. ایک کم 100 ہیں محمد مصطفیٰ کے واسطے، کیونکہ ذات محمد و علی اصل ہے ایک نام دو، ذات محمد و علی اصل ہے ایک نام دو. میں کدے وجود میں بادہ ہے ایک جام دو. پشت رسول پاک پر جلوہ نما امام دو، پشت رسول پاک پر جلوہ نما امام دو، مرکب خوش خرام ایک راکب لال افام دو. جس نے مجھے علی کو دیکھا اس نے مجھے دیکھا، جس نے مجھے دیکھا اس نے خدا کو دیکھا. روح علی پر ایک نگاہ نور نگاہ جا پناہ، روح علی با ایک نگاہ نور نگاہ جا پناہ، اہل نظر نے لے لیے ایک نظر سے کام دو.
اہل نظر نے لے لیے، ایک نظر سے کام دو۔ ذکر غدیر و کربلا، ذکر غدیر و کربلا، حامل عشرت و عزا، ذکر غدیر و کربلا، حامل عشرت و عزا، بزم سخن کی جان ہیں اصل میں یہ کلام دو، بزم سخن کی جان ہیں اصل میں یہ کلام دو۔ حاضرین گرامی، آج کی بزم غم ایک احتجاجی جلسہ ہے، بڑا خوبصورت شعر لکھا ہے کہ ہم مزاداروں کے گھر چاہے چلا دو سارے، تربت فاطمہ زہرا بہو جالا کر دو۔ شعر کیا ہے؟ مرثیہ ہے، غالب مرزا غالب کا ایک شعر مجھے یاد آ رہا ہے آج کے حوالے سے۔ احتجاج کے لیے عام طور پہ یہ دیکھا گیا ہے کہ سڑک پہ کھڑے ہیں، اور یہ ہو ہی چکا ہے ایسا، اور سینہ تانے کھڑے ہیں، ہم کسی کو نہیں آنے دینے گے، یہ ہے وہ۔ ایک احتجاج کا منظر یہ ہے جو آپ لوگ یہاں تشریف رکھتے ہیں، یہ بھی احتجاج ہے۔ غالب کہتے ہیں کہ فریاد کی کوئی لے نہیں ہے، فریاد کی کوئی لے نہیں ہے، نالا پابند نئے نہیں ہے۔ آپ یہ نہ سمجھے کہ اگر میرے والد مر گئے تو میں نہیں رو رہا، پتہ نہیں کس انداز میں رو رہا ہوں، تو نالا پابند نئے نہیں ہے۔ حاضرین گرامی، اس سلسلے کو ہم آگے بڑھاتے ہیں، اور میں درخواست گزار ہوں جناب مجاہدین نقوی صاحب سے کہ تشریف لائیں، اور آپ حضرات ایک نعرے درود سے ان کا استقبال کریں۔ ایک مطلع اور چار پانچ اشعار سماعت کروا لیں کہ لشکر اسلام یوں تیار ہونا چاہیے، لشکر اسلام یوں تیار جائے کے سولی چڑھے، سچ کہو چاہے زبان، کٹ جائے کے سولی چڑھے، دل میں عزم میثم تما ساری دنیا قافلے کی شکل میں پیچھے چلے، ساری دنیا قافلے کی شکل میں پیچھے چلے، اور تم کو قافلہ سایہ
मख्तलो दारो रसन सब ढूंढने निकले तुझे, मख्तलो दारो रसन सब ढूंढने निकले तुझे, कम से कम इतना ली से प्यार होना चाहिए। रोटियां देने नहीं लेने को आ जाए मलक, रोटियां देने नहीं लेने को आ जाए मलक, फाका कश गो इतना तो खुदार होना चाहिए, बाबा कश को इतना तो खुदार होना चाहिए। अबू जरो सलमानो मीसम जानो कंबल की कसम, हर अली वाले को गैरतदार होना चाहिए, हर अली वाले को गैरतदार होना चाहिए। और देख कर दुनिया कहे ये है साहिबे किरदार होना चाहिए। नारे सलावत हमको ऐसा साहिबे किरदार होना चाहिए। ये थे मोहतरम मुजाहिदीन नकवी साहब जो अपने अफकार आलिया से हम सबको मुस्तफीज फरमा रहे थे। हज़रात, हकीकत ये है कि बादे रसूल मुसलमानों ने शरीयत को अपने हिसाब से चलाया है, शरीयत के हिसाब से नहीं चले। बस मुख्तसर बात ये है कि जो शरीयत को तबीयत के मुताबिक ढाले वो यजीदी, और जो तबीयत को शरीयत के मुताबिक ढाले वो हुसैनी।
मैं चार मिसरे पेश करके अपने मकसद की तरफ आऊंगा। कि इस्लाम खो चुका था गुबारे यजीद में, इस्लाम खो चुका था गुबारे यजीद में, करता न करबला में जो बैयत हुसैन की। इस्लाम खो चुका था गुबारे यजीद में और करता न करबला में जो बैयत हुसैन की। और शक हो तो जाके रूहे पैगंबर से पूछ ले, रायज है दो जहां में शरीयत हुसैन की, रायज है दो जहां में शरीयत हुसैन की। मैं गुजारिश कर रहा हूं जनाब नासिर नकवी साहब से, वो तशरीफ लाए हैं। दुरुस्त साहब हजरात इनका इस्तकबाल कर रहे हैं। मासूमों के रोज़े की तामीर के लिए जितनी दिल में ख्वाहिश है उतनी बुलंद तरीन सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। चार मिसरे पेश कर रहा हूँ क़िबला की चार मिसरों से मिलाते हुए, देखिए बतौर खास ज़ुल्म को शहे की हिमायत नहीं मिलने वाली। देखिए चार मिसरे इंशाल्लाह इसके बाद मासूम के हवाले से। ज़ुल्म को ज़ुल्म को शह की हिमायत नहीं मिलने वाली। सह तो मिल जाएगा नहीं मिलने। भाई अगर जाग के सुन रहे हैं तो मैं सुनाने के मूड में भी आ जाऊं और इंशाल्लाह महसूस करने की पूरी कोशिश रहेगी। और जलसा जैसे क़िबला ने फरमाया भी है कि जलसा जलसे की तरह लगे और बेदार रहे हज़रात। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर।
ایک مطلب دو تین شعر ان شاء اللہ 10 سے 15 منٹ کا وقت ملا تو مجھے ان شاء اللہ میں 10 منٹ کے اندر کمپلیٹ کرتا ہوں. خالق مصطفیٰ پہ عنایت ہے فاطمہ. یہ محسن بھائی. خالق مصطفیٰ پہ عنایت ہے فاطمہ. مثل علی چراغ ہدایت ہے فاطمہ. مثل علی چراغ ہدایت ہے فاطمہ. خالق مصطفیٰ پہ عنایت ہے فاطمہ. شعر دیکھیں. کہ رحمت کا جس کی سایہ ہے دونوں جہان پر. رحمت کا جس کی سایہ ہے دونوں جہان پر. اس کے لیے بھی سایہ رحمت ہے فاطمہ. اس کے لیے ہے بھی سایہ رحمت ہے فاطمہ. ارے ازواج انبیاء کو بھی کب یہ شرف ملا. نور بھائی دیکھیے. ازواج انبیاء کو بھی کب یہ شرف ملا. ارے ازواج انبیاء کو بھی کب یہ شرف ملا. 11 امامتوں کی قیادت ہے فاطمہ. 11 امامتوں کی قیادت ہے فاطمہ. خالق مصطفیٰ پہ عنایت ہے فاطمہ. یہاں سے حضرات مسدس کے تین شعر پیش تین بند پیش کر رہا ہوں. ان شاء اللہ دیکھیں طور خاص. ایک بلند ترین سلوات میں محمد والے محمد والے دیکھیں سلیم بھائی. مثل علی نبی کی معاون بطول ہے. مثل علی نبی کی معاون بطول ہے. مریم سے بھی سوا انہیں رتبے حصول ہے. مریم سے بھی سوا انہیں رتبے حصول ہے. یہ عورتوں کی بزم میں مثل رسول ہے. یہ عورتوں کی بزم میں مثل رسول ہے. اور سجدے جو ان کے زہرا قدر ہے باب شفاعت در نجات. اہل نظر تشریف فرمائیں. کہ زہرا قدر ہے باب شفاعت در نجات.
زہرا خدا کا نور ہے یکتا ہے ان کی ذات رے بالا بشر کی فکر سے ہے آپ کے صفات رے بالا بشر کی فکر سے ہے آپ کے صفات لیکن پائے سنا یہی ممکن بیدار فکر ہو گئی حق نے کرم کیا ارے لکھ کر بطول پاک خود اپنا قلم کیا ارے الہام کی فضا میں قصیدہ رقم کیا الہام کی فضا میں قصیدہ رقم کیا شیر جو حق کو قبول ہے لکھ اے قلم وہ شیر جو حق کو قبول ہے ان کو برا نہ لکھ جو محب رسول ہے ان کو برا نہ لکھ جو محب رسول ہے عمران پر یہ کفر کے فتوے عمران پر یہ کفر کے فتوے فضول ہیں عمران کے شرف کی گواہی بطول ہے عمران کے شرف کی گواہی بطول ہے ارے ہیں پاسبان حق کے مطالب کی شیر جو حق کو قبول ہے ان کو برا نہ لکھ جو محب رسول ہے عمران پر یہ کفر کے فتوے فضول ہے عمران کے شرف کی گواہی بطول ہے عصمت ماب صاحب تطہیر فاطمہ
فاطمہ عصمت ماب صاحب تطہیر فاطمہ ہر رخ سے ہیں رسول کی تصویر فاطمہ ہر رخ سے ہیں رسول کی تصویر فاطمہ ام ابی حمادر شبیر فاطمہ ام ابی حمادر شبیر فاطمہ قرآن صبر و ذات کی تفسیر فاطمہ رے اوصاف انگنت ہے شرف بے حساب ہے رے ماں ان کی ہے جو روح رسالت ماب ہے جناب ناصر نقوی صاحب آپ سے مخاطب تھے 11 امامتوں کی قیادت ہے فاطمہ بڑے خوبصورت اشعار انہوں نے آپ کی سماعت میں حوالے کیے مجھے اس سلسلے کا ایک بند میرے ذہن میں آیا نصیب امروی فرماتے ہیں کہ مریم بھی ان سے کم ہے مسیحا سے پوچھ لو مریم بھی ان سے کم ہے مسیحا سے پوچھ لو آدھا بھی مرتبہ نہیں سارا سے پوچھ لو آدھا بھی مرتبہ نہیں سارا سے پوچھ لو اپنوں کا کیا ہے تذکرہ آدھا سے پوچھ لو جاؤ مباہلہ میں نہ سارا سے پوچھ لو زہرا سی عورتیں ہیں نہ حیدر سے مرد ہیں زہرا سی عورتیں ہیں نہ حیدر سے مرد ہیں ختم الرسول کے بعد یہ زوجین فرد ہیں اہل بیت علی جناب پروفیسر الحسن صاحب بھی تشریف لے گئے ہیں ہم منتظمین کی طرف سے ان حضرات کے بہت بہت شکر گزار ہیں اور اب شعراء کرام کی لسٹ میں آج یہاں ایک مولانا عالم کا بھی نام ہے جناب مولانا زکی باقری صاحب سے درخواست گزار ہوں مجھے تشریف لائیں دو چار منٹ جو ہے آپ گزارنا لیے جام تولا صاحب کردار جائیں گے لیے ایک مطلب دو شعر اور دو تین منٹ جو ہے دینا ہے حالانکہ 10 یا 15 منٹ کا وقت دیا وقت وہ وقت دیا گیا ہے مگر 2 یا 3 منٹ جو ہے آپ کے درمیان میں رہنا اس کے بعد جو ہے صاحب آپ کے سامنے ہو کائنات وارث کا باب طول کا رضا ہے ارادہ بطول کا مل کر
قبول کا تعمیر ہونے والا ہے روزہ مدون کا بنت شے آخر شے جو ہے مطلع ایک شے جو ہے میں قطع پیش کروں آخری بنت شیر یزدان ہے لب اگر ہلا دے گی بنت شیر یزدان ہے بنت شیر یزدان ہے لب اگر ہلا دے گی قصر شام کوفہ کو خاک میں ملا دے گی قصر شام کوفہ کو خاک میں ملا دے گی آنے دو ذوالفقار حیدر کو دشمنان زہرا کی گردنیں اڑا دیں اور میں اب درخواست گزار ہوں پروفیسر عین الحسن صاحب سے کہ تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں منظور نذرانے عقیدت پیش فرمائیں اور آپ حضرات ایک نعرہ درود سن کر استقبال فرمائیں حضرات مولانا کی بصیرت افروز تقریر کے بعد نتیجہ یہی نکلا کہ قلت اور کثرت کوئی چیز نہیں ہوتی. انگلش میں کہتے ہیں where there is will there is way. مجھے بھی اپنا کام کرنا ہے اور اپنے پیغام کو پہنچانا ہے. will ہے تو way ضرور بنے گی. حضرات نئے کلام ظاہر ہے کہ مناسبت سے شہزادی کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں. اس میں چند شعر, ایک مصرع سوال دوسرا مصرع جواب. ملاحظہ کریں کہ دنیا میں احتجاج یہ کس کی خوشی کا ہے, دنیا میں احتجاج یہ کس کی خوشی کا ہے, غم جس نے بے شمار اٹھائے اسی کا ہے, غم جس نے بے شمار اٹھائے اسی کا ہے. یہ کیا کہ شمع گریا کرے اور رہے خاموش, یہ کیا کہ شمع گریا کرے اور رہے خاموش, اپنا نہیں خیال اسے روشنی کا ہے. یہ کیا کہ شمع گریا کرے اور رہے خاموش, اپنا نہیں خیال اسے روشنی کا ہے. بیٹی ہے کس کی قوم کو احساس کیوں نہیں, جواب سنیے گا کہ بیٹی ہے کس کی قوم, بیٹی ہے کس کی قوم کو احساس کیوں نہیں. احساس تو بہت ہے مگر کم طریقہ ہے. ارے کیا راہیں احتجاج کی سب بند ہو گئیں, کیا راہیں احتجاج کی سب بند ہو گئیں, ایک راستہ کھلا ہے جو سینہ زنی کا ہے. کیا راہیں احتجاج کی سب بند ہو گئیں, ایک راستہ کھلا ہے جو سینہ زنی کا ہے. ہم اس لیے چلے ہیں ہتھیلی پہ لے کے جان, ہم اس لیے چلے ہیں ہتھیلی پہ لے کے جان, مرنا پڑے گا شوق اگر زندگی کا ہے. ہم اس لیے چلے ہیں ہتھیلی پہ لے کے جان,
چلے ہیں ہتھیلی پہ لے کے جان کہ مرنا پڑے گا شوق اگر زندگی کا ہے. ارے ہوں عرش و فرش جس کے برابر کے دو وطن, ہوں عرش و فرش جس کے برابر کے دو وطن, ایسا کسی کا گھر نہ گھرانہ کسی کا ہے, ایسا کسی کا گھر نہ گھرانہ کسی کا ہے. سوچو ذرا ملک تھا جو خیاط بن گیا, سوچو ذرا ملک تھا جو خیاط بن گیا, یہ ماجرا زبان کی پاکیزگی کا ہے. سوچو ذرا ملک تھا جو خیاط بن گیا, سوچو ذرا ملک تھا جو خیاط بن گیا, یہ ماجرا زبان کی پاکیزگی کا ہے. اے زہرا کی اے حسن نہ گناؤ فضیلتیں, زہرا کی اے حسن نہ گناؤ فضیلتیں, قرآن جمع کرنا سلیقہ علی کا ہے. زہرا کی اے حسن نہ گناؤ فضیلتیں, قرآن جمع کرنا سلیقہ علی کا ہے. ہزار چنشیر اور تشبیب کے ساتھ ملاحظہ کر لیں کہ تم نے دیکھیے اشاروں میں ہم بات کرتے ہیں, آپ حضرات سمجھ لیتے ہیں, دوسرے سمجھ نہیں پاتے. اگر میں یہ منقبت اس بزم میں کے بجائے کسی اور بزم میں پیش کروں, مثلا مشاعرے میں پیش کروں, تو وہاں وہ لوگ دوسری طرح سے سمجھیں گے. آپ جس طرح سے سمجھتے ہیں یہ آپ کا ظرف ہے اور اس فرش کی دین ہے. تم نے میری دیوار پہ دیوار اٹھا کر, تم نے میری دیوار پہ دیوار اٹھا کر گھر اپنا بنایا ہے میرے گھر سے ملا کر, گھر اپنا بنایا ہے میرے گھر سے ملا کر. ارے محفوظ کروں کیسے میں دو گز کا یہ آنگن, محفوظ کروں کیسے میں دو گز کا یہ آنگن, تم شکل بدل سکتے ہو ایک شمع جلا کر. محفوظ کروں کیسے میں دو گز کا یہ آنگن, تم شکل بدل سکتے ہو ایک شمع جلا کر. کیا ضد ہے کہ بیٹھو گے تو پہلو میں نبی کے, کیا ضد ہے, کیا ضد ہے کہ بیٹھو گے تو پہلو میں نبی کے, خم سے تو چلے آئے ہو صدمات اٹھا کر. کیا ضد ہے کہ بیٹھو گے تو پہلو میں نبی کے, خم سے تو چلے آئے ہو صدمات اٹھا کر. ارے کچھ اور بڑھانے کو زمانے کا تجسس, کچھ اور بڑھانے کو زمانے کا تجسس, ایک نور نبی لائے ہیں دامن میں چھپا کر. کچھ اور بڑھانے کو زمانے کا تجسس, ارے زہرا نے تو محنت کے عوض پائی ہے اجرت, چادر بھی جو اوڑھی ہے تو پیوند لگا کر.